بسم الله الرحمن الرحيم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، سنن ابن ماجہ کی روایت ہے 4240، فَإِنَّ خَيْرَ الْعَمَلِ أَدْوَمُهُ وَإِنْ قَلْ، بہترین عمل وہ ہے جو ہمیشہ کیا جائے خواہ وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ بھی فرمایا، مسلم احمد کی روایت ہے، احب الدین الی اللہ، اللہ کے نزدیک سب سے پیارا دین یہ ہے، ما دوم علیہ وان قل، جس نیکی اور دین اور جس خیر پر انسان مداومت کرتا ہے خواہ وہ بالکل چھوٹا یا تھوڑا عمل ہی کیوں نہ ہو، لیکن اس کو ہمیشگی کے ساتھ کرتا رہتا ہے.